الحمد لله وكفى الصلاة والسلام على سيد الأنبياء اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا وبارك وسلم وصل عليه رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود پاک بابا دے بلند صلاة و سلام علیکم اس راز سے واقف ہیں زمانے والے اس راز سے واقف زمانے والے زندہ ہے محمد کے گھرانے وہ زندہ ہے واللہ وہ زندہ ہے وہ زندہ ہے زندہ ہے محمد کے گھرانے والے مٹ
مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ گئے مٹتے ہیں اور مٹ جائیں گے آخر حسین تیرا نام مٹانے والے مٹ گئے مٹتے ہیں اور مٹ جائیں گے آخر شبیر تیرا نام مٹانے والے میرے نہایت واجب الاحترام محقق کے اہل سنت محقق کے اسلام مفکر اسلام زینت العلماء مبلغ عالمی اسلام پیر طریقت حضرت علامہ مولانا محمد ظفر محمود مجددی فراشپی صاحب خطیب انگلینڈ میرے نہایت واجب التعظیم پیران عظام علماء کرام حاضرین محفل السلام علیکم اللہ تبارک و تعالی جل شانہ دی حمد و ثنا اور بے حد و شمار درود و سلام نبی پاک صاحب الاولاد سید الانبیاء جناب حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم دی ذات اقدستواد اللہ تبارک و تعالی جل شانہ دی مقدس کتاب وچوں آیت کریمہ تلاوت کرن دا شرف حاصل کیتا ہے دعا ہے اللہ حق آکھن دی حق سنن دی اللہ مینو توانو سب نو حق تے عمل دی توفیق عطا فرمائے میں قبلہ حضرت صاحب دا اور آپ دے جتنے رفقا نے آپ دے متقدین نے اراکین نے انہاں دا تہ دل نال شکر گزار ہاں کہ جنہاں نے اس عظیم اج دی شہدا کربلا کانفرنس دے اندر میرے جیسے ناچیز کم علم ہر لحاظ نال میں تو اس قابل نہیں ہوں وہ کہتے ہیں کہ دیدار کے قابل تو کہاں میری نظر ہے یہ ان کی عنایت ہے کہ رخ ان کا ادھر تواڈی زیارت دا شرف حاصل کر رہے ہیں میرا انداز بڑا ٹھیس پنجابی ہے اگرچہ مجھے گفتگو اردو میں کرنے کا بھی مہارت ہے لیکن جیڑا اپنی زبان وچ مزہ ہے نا مادری وچ الحمدللہ الحمدللہ میں اس وقت کے اندر میں حضرت دا شکر گزار ہاں کہ میں انہاں دے کول مانچسٹر انہاں دے ادارے انگلینڈ دے اندر بھی میں حاضر ہویا تو اس دن بھی مینوں آپ نے فرمایا کہ تیرے واسطے ٹائم دی کوئی پابندی نہیں تو ہن بھی میں پوچھیا جی وقتوں نہ کیا پر تیرے واسطے پابندی کوئی نہیں تو میں بھی تھوڑا وقت ضائع نہیں کر لگا ایک ایک گل الحمدللہ تھوڑی چولی وچ اچھی تو سچی پائے گی بھائی حقائق رکھنے والے لوگ ہاں پلے مانس لوگ ہاں شریف لوگ ہاں اسی ہر لحاظ نال پلے مانس ہاں شریف ہاں لچے نہیں دفنگے نہیں پہڑے نہیں گال نہیں کٹ دے گال نہیں پیندے
اسی قرآن پڑھنے ہاں اللہ دے حبیب دا فرمان پڑھنے ہاں اسی منن والے لوگ ہاں اسی منن والے لوگ ہاں اسی کریم نبی دے صحابہ نو بھی مننے ہاں حضور دی اصحاب نو بھی مننے ہاں آل نو بھی مننے ہاں باہر والے نو بھی مننے ہاں گھر والے نو بھی مننے بھائی توجہ ہم تو اصحاب کو ماننے والے ہیں پلے مان سا نا منن والے ہاں نا گل وہ پہنتا جی پلے کچھ نہ ہو اسی الحمدللہ اہل سنت میں کچھ گلاں تو حقائق جڑے نے نا آ جڑا ایک گل ہے کہ جی یہ واقعہ کربلا کو اجری کاٹ وچ آنن فانن ہو گیا ہے یاد رکھنا ایک ہے کربلا کا پس منظر ایک ہے کربلا کا پیش منظر ایک ہے کربلا کا بعد منظر تو میں تو تمہیں کچھ گلیں ابتدائی امام پاک کی شخصیت منن والے لوگ الحمدللہ یاد رکھنا علماء کی موجودگی میں ایک جملہ کہنے لگا ہوں نمازی ہوئے پانچ وقت دا حاجی ہوئے بڑا پکا کعبے میں چوبے بین آلا کعبے دی کرے زیارت ایک ایک لکھ دا نماز دس کر ثواب حاصل کرے نظر دی کعبے تو ہٹے نا روزہ روز رکھ دا ہوئے تے بڑا پرہیزگار ہوئے ہر ویلے اللہ اللہ کرنا لا ہوئے جے میرے نبی دی آل نال پیار نہیں دے دے پلے ککھ کٹائی وہ پلے ککھ کنڈا ہی نہیں جملہ یاد رکھے جی وہ پلے ککھ نمازی نمازی یہ کیا ہے نمازی کیا خیال ہے نمازی عبداللہ ابن ابئی نمازی نہیں تھا پیچھے پڑھتا سی نمازی میں کہہ رہا تو میں کل ابتدا تو کر جا حالانکہ مضمون میرا ہو رہے میں عرض کر جا نمازی میں کہ نماز تے سنا یہ نماز پڑھی دی کیویں میں آندا تینو یہ نہیں پتا نماز کیویں پڑھی دی ہے وضو کری دے میں کہ ہاں ہاں اگے پھر کعبے وال منہ کری دے نیت کری دے دو رکعت نماز فرض وقت فجر پڑھنی واسطے اللہ تعالی دے منہ طرف کعبے شریف دے نمازی دی نماز شروع ہو گئی میں کیا در آگا ٹور آندا پھر اے اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ بننے نے پویں ایتھے بن پویں ایتھے بن پویں ایتھے بن پویں چھڑ دے ہاتھ بن لے میں کہ پھر کہ سنا پڑھنی ہے پھر الحمد شریف پڑھنی ہے قل ہو اللہ پھر رکوع کرنا تسبیحاں پھر کھلو جانا سمی اللہ لمن حمیدہ پھر سجدہ کرنا پھر بیٹھ جانا پھر دوجا سجدہ میں کیا پھر کہیے سبحان اللہ اے آٹانگا پاٹانگا وچل مٹلیاں ہن کونجا دے اے بات نہیں میری میری بات تواڈے نال گلا کرنا نہیں میں کیا پھر آندا رکعت پوری ہو گئی اے کیا نماز پڑھنے والے کنیا پڑھنا دو پڑھنا آیا میں کیا شروع کر آدھا دو میں سجدے کر لے تے ایک رکعت ہو گئی ہے تے اٹھے آئے نا تو سجدہ دیتا دی اٹھے ہیں نا تے پڑھنیا کنیا نے دو کنیا دو میں کیا پھر آندا پھر آغاز کرنا الحمد پڑھنی ہے قل شریف پڑھنی ہے پھر میں رکوع کرنا کھلو جانا سجدہ کرنا بیٹھ جانا دوجا کرنا میں کیا پھر کنیا پڑھنا دا دو میں کیا جتے پہلی تیری پوری ہو گئی اوتھے دوجی بھی پوری ہو گئی اٹھ تے کر جا اٹھو تا
کر جا تیریا دو رکاتا پوریا ہو گیا سننا سننا سنیو اگو جواب دے دا نا لالا میں کیا پھاڑا منڈیا اے بندہ چکتے بار سٹ اے رکاتا پڑھنا ہے آدھا نا نا یا جینا چھیڑی میریا رکاتا توڑ نہیں ہے پڑھیا علماء موجود ہے جتھے تو آ کے پھنس گیا نا جتھے پھنس گیا نماز وچ چھ فرض پورے کر رہے ہیں تے ستواں رہ گیا ہی نماز چوں نکلن دا تے نکلن تو پہلو تینوں ایتھے آئے ہوئے میں کیا گل کر جانا کہ انہوں نے نہ نا جی توڑ نہیں اپنی میں کیا اور کی رہ گیا ہی میں کیا اس تو سوا چارہ ہی کوئی نہیں تینوں حکم ہوں گا ایتھے اپنے گوڑے مندے مار لے تے نظرہ نیمیاں کر لے تے با ادب ہو جا گلہ یو کر جڑیاں میں تے میرے یار معراج دی راتی کیتیاں نے نماز پڑھ نماز پڑھی نماز نام ہی سیدھا نماز میں کہا تو پڑھ کے کیڑا تیر مار آیا ہے دس دے صحیح ذرا نماز ہے کی او سنو تساں پڑھیے نری پڑھیے تے آ بیٹھے نی جڑے پڑھ کے قائم نے بندے دا پتر ہو ہوندا ہی جڑا گل کر کے قائم رہے بولو بولو جڑا تے گل کر کے جڑا مکر جائے او لتر پیندے نے کہ نہیں پیندے اکھے قبر وچ لتر پینے نے تے حشر وچ پینے نے میں کہ پینے تے ہیں پتہ کر پینے کنوں نے پینے تے انہوں نے جڑا گل کر کے مکر جائے میں کیا بہ گیا کعبے وال منہ کر کے ستنے فرض تو پہلو اے آندا او گلا کر تحیات للہ فصلوات و طیبات السلام علیکا تحیات للہ فصلوات و طیبات حبیبا اے میری بارگاہ دے اندر اے کی لے کے آیو رب دے بھی ورز کیتی یا اللہ میں عاجزی لے کے آ ربا میں انکساری لے کے آ تیری حمد لے کے آ تیری پاکی لے کے آ میرے رب فرمایا السلام علیکا ایو نبیو اگر پنجابی دے اندر کسے کولو پوچھی اے دا مانا کی ہے السلام علیکا ایو نبیو یا نبی سلام یا نبی سلام یا نبی سلام او میں کیویں کیویں تواڈے اگے کیویں میں تانوں بلاواں میں کہ نماز وچ بیٹھ کے میرے نبی تے سلام پڑھ کے نماز وچ میرے نبی تے سلام پڑھ کے تے باہر نکل کے آکھے اے کتھے وے سبحان اللہ بے جا بے جا سبحان اللہ بے جا لو بھائی ا نواں تماشا آ میرے عوام اہل سنت بڈھے ہو گئے گل یاد نہیں رہی میں کیڑیاں کتاباں تیرے اگے رکھاں کنیاں میں نا لواں نا تو لب لینیاں نا تینوں نا یاد رہنے آ کتاب جڑی اے تے پکی آ نا اے تے تیرے کول ہی نا میں کیا پھڑ قابو کر اے دے کولوں پوچھ انا بیا کتھے وے تے پھڑ لے نو لمیا لا پے تے لتر لے پھڑ اے دے کولوں پوچھ آ ہن مسجد تے نماز وچ کی کر کے آیا اے ایک ہی گیتا ہی حضرت موجود نے بڑیاں بڑیاں اتکلا ہوں دیئے میں آدھا درہ توانا سمجھا آلا نا جی میں شکایتن پڑھ تے پاہ میں شکایتن پڑھ میرا سوال ہے وہ پڑھے آئی کہ نہیں
پڑھے آئی کہ نہیں السلام علیکہ ایو نبی و غور کرنا درہا ایک دی گل یاد رکھے دے السلام علیکہ وعلا عباد اللہ صالحین نماز بچ سارے بلیانو بھی سلام آکھیا میرے نبی دے بھی سلام پڑھیا عبد ہوا رسولو اے حضرت محقق کے اسلام موجود نے عبد ہوا رسولو پچھو کسے کرو ایتھے جا کے بھی سلام پھیر دے دے تے نماز ہوئی کی خیال ہے اب تو ہوا رسولو سلام پھیر کے ٹر دے نماز وہ اینا کر ایتھے نماز تیری کب ہوگی نماز نمازی نمازی نماز تیری ہو تو دے اللہم صلی علی محمد والا اچھی اچھی والا اللہم صلی علی محمد والا بڑی بریکی بریکی دی گل ہے ذرا بولنے تے گھر میں اگا ٹرنی اللہم صلی علی محمد والا آل محمد اینا جملہ کے سلام پھیر دے تیری نماز ہو گئی اے درود نا کیے بولنا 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 کیا نام ہے اچھی میں تو کر آواز پیچھو آوے کی نا ہم تو ابراہیمی پڑھتے ہیں تے میں کیا کی پڑھے آئیے نماز میں چلے اللہ صلی علی محمد والا آل محمد اور نماز وچ میرے نبی تے درود پڑھ کے اور دی آل تے درود پڑھ کے تے باہر جا کے مکر دے کتے گئی تیری نماز اللہ صلی علی محمد والا آل محمد کدی پوچھے آئی نہیں سنیا اور اے گلتے دس اے آل محمد کون ہے آلِ محمد کون ہے جواب تینو ضرور آوے گا جی میں حضرت آنے نے افراد و تفرید ہے ادھر منکتا تھا ادھر منتک ادھروں کھیچ دے ادھروں کھیچ جی آلِ فرعون سے یہ جو ہے نا پیروکار میں کیا چلے بھی مان لیا میں کہڑا منکر ہوں منکر دے نہیں نا کوئی لڑائی کرنی ہے میں کیا پا میں اووی داخل کر اووی آخ اووی آل اووی آل اووی آل اووی آل میں کہ جنہیں مرضی لئی آ میں بالکل انکار نہیں کردہ میرا ہی کوئی مطالبہ ہی کوئی مات لال اجے جمعی آئی نہیں جیڑا علی دے لال دے سہرہ دے پتر حسنین کری میں نو آل محمد جو کٹ سکے آکھو سبحان اللہ بندہ میں نکا جیا اے میں بندیاں بے کے آکھے علامہ فراشوی صاحب علامہ مجددی صاحب نے نام ہی چلو انہوں نے آکھے چلو جڈا کو نام ہے بندہ بھی اٹھا کوئی ہم ہے مگر میں نو اجے تھا کر تو آٹے سبحان اللہ دا سواد نہیں آیا میں کیا پوچھ رہے آلِ محمد کون نے کوئی ماں دا لال نہیں جمعیا جیڑا آل محمد ساڈا عقیدہ سب سے پہلے جنہاں نوں رب دے نبی نے فرمایا ابنی حاضا جنہوں رب دے نبی فرمایا اے تو میں میرے پتر نے توجہ نال گل میں کھول دیا گا عقیدہ تو نوں دس دیا اسے واسطے مولانا جامی اے علم والے اے عشق والے اے محبت والے نقشبندیاں دے پیشوا جامی علماء دے استاد جامی اے بڑے مستند عالم جامی اے زمانہ پیا مند سنیا دے پیر جامی آدھے بسید کو سپا آگشت بیچارا جامی ادنے بسید کو صفا کشت پیچا ارا جامی غلام اے غلام آمان آل محمد ایسا باریک ہے کیسا ادب ہے کیسا احترام ہے اے جامعہ درے بسید کو او صفا آگشت بیچا آدھا جامعہ
غلام غلام اندر یا اللہ اے جامی صدق نال آندا جامی صفائی نال آندا جامی اندروں وی آندا جامی باہروں وی آندا اے رب جامی عزت نال آندا اے جامی بڑی عزت نال آندا جامی لو لو نال پیا مند اے اندروں وی مند تے باہروں وی مند نماز وچ وی مند نماز تو باہر وی مند تے ہر ویلے مند تے عزت نال آندا بس صدق او صفا اگست بیچا ہر جامی غلام غلام آل محمد کہتی ادب دی گل کر گئے اے ادب والے سننا عشق والے سننا ڈائریکٹ نہیں آکھیا میں تیرے نبی دیال دا غلام ہاں کتنا ادب ہے کتنا احترام ہے اے ڈائریکٹ نہیں آکھیا تیرے نبی دیا میں گل تیرے نبی دیال دا غلام ہاں عدل ربا تیرے نبی دے آل دے غلام دا بھی غلام ہاں غلامان آل آلی سنیا دے بابے آلی سنیا دے امام آلی سنیا دے استاد ایک اور بابے دی گل سنا جا سنا پکی گل ہے مولویاں دے استاد نے جنی دیر تک وہ بابا نہ پڑھے مولوی مولوی نہیں بنتا تے جڑا وہ بابا نہ مننے میں انو مولوی نہیں مندا بڑا سیانا بابا نا ایسا دی شرازی آو بابا جی سادی آدھنے پہ اے نماز پڑھنے والے آ اے حج کرنے والے آ او زکاتا دین والے آ او کعبے دا طواف کرنے والے آ بڑیاں عبادت کرنا ہے مگر رب کولو منگن دا بھی چج ہے ہی چاہتے بس اب ہے کہ کوئی نہیں کوئی جاچ ہے کوئی بسی کوئی طریقہ ہے ہی کہ جیڑا ہوں گا نا توجہ نا آکڑ خان آکڑ خان آکڑ خان ہویا ہو سان وہ کئی پتہ ہے وہ منہ پر نے ڈگ دے کہ اے ادب والے نے نا جی نہ ہاتھ بن کے آخیا بابا جی دسیا جی کیویں منگنا سونا میرا شیر بڑا سنیا تسا ہاں ہاں علی پور فراش والو بڑا سنا تم نے مگر فقیر سے بھی سن لینا سارا سال مزہ رہے گا بابا جی سادی آدھے نے پہ جدو دعا کر لگے آکھیا کر الہی دا حق اے بنی فاطمہ اے ربا تینو زہرہ دے لانا دا واسطہ ہی الہی با حق اے بنی فاطمہ ربا تینو زہرہ دے لانا دا واسطہ ہی کہ فرقا ہو دے ایما کنی خاتمہ ربا جدو میں مرا تے مر دیا کلمہ نصیب کری قول ایمان تے ماری مینو قول ایمان تے ماری مر دیا کلمہ نصیب کری تے تے نتیجہ اخذ کرے تے تینو وعدے ہو جائے گا پاپا جیا دینے پہ اور جیتا علی دے بچیاں نال جیتا سہرہ دے بچیاں نال پیار نہیں او دے کلمے دا اعتباری نہیں اگلا جملہ دعا نہیں ہے بابا جی کا اگلا جملہ یہ دعائیہ نہیں ہے یہ کچھ اور نہیں ہے بابا جی آدھے اگر اگر دعوتم رد کنی بر قبول اگر اے ربا جے نہ منیو اگر اگر جان دیو آندا کون ہے تے مانا اگر میں دسیاں تو اگر آپ اگر تو نے میری بات نہ مانی اگر تو میرے ساتھ نہ جائے گا اگر دا مانا جے تو نہ ٹریا تے جے نہ میرا کام کیتا تے جے نہ تو اٹھیا
जे नाना तू टुरिया जो बंदा जे आंदा अगले नु पता लग जांदा इने जिहड़ा जे आखे ना ए तू बाद कुछ करेगा समझ लो जे ओ आंदा जिहदे पल्ले कुछ होवे जे कौन आंदा जिहदे पल्ले अगर ओ ही आंदा जिहदे मगर जिहदे पिछे कोई होवे ओ होवे काखना ते आके जी अगर आपने मेरा काम ना किया अगले ना करा ते की कर लेंगा तू की करेगा आखे जी मैं घट उड़ जाऊंगा तो आंदा तेरू आखन की लोड़ केड़ी सी जे ओ ही आंदा जिहदे मगर खसम साई वाह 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 बड़ी बारीकी की गल बाबा जी आंदे ने मैं आकड़ नाल नहीं आख्या मैं ते आजसी नाल आख्या ते मान नाल आख्या आदने अगर दावतम रद कुनी वल कबूल रब्बा जे ना मन्यो जे तू मेरी दुआ कबूल ना कीती ते जवाब आया सादी जे ना मन्ना ते तू की कर लेगा आदने मन्ना नम के मंदा नम ए मैं कौन आ कुछ करन वाला आदने मनो दस्तोता हमाने आले रसूल रब्बा फेर मैं आले रसूल दा दामन फर के आवांगा अगे तेरे नबी दी आल होवेगी ते पीछे मैं होवांगा अगे ओ होणगे ते पीछे तवज्जो पीछे मैं होवांगा ते नतीजा वादे हो गया ही उन्हें आख्या जो साईं नाल आ गया फिर ते नहीं ना मोड़न लगा जो मालक नाल आ जाने ते बड़े भरोसे की गल है बड़ी पक्की गल है बाबा जी बड़ा भरोसा जे आने ने मैं इंजे नहीं आख्या जे ना मनो ते मैं उन्होंने नाल लैके आवांगा फिर ते नहीं ना मोड़न लगा ए बाबा जी रास की है तवज्जो तवज्जो आने मैं इस वास्ते आख्या जदो इन्हां ने ओदी मोड़ी कोई नहीं ओ किवें मोड़े जो इन्हने छे इन्हों की अजमत वेखनी है ना तो जरा पिछे चल इन्हों के जद वल जिथों ये जद वेख जेड़ा इब्राहिमी पढ़ना है इन्हों की जद वेख रब उन्हू यार बनाया इकतसार नाल रब उन्हू यार बनाया ते आख्या रब ने उठ मेरा यार है ते पुत्र दे मेरे ना ते इब्राहिम उठे उन्हें पुत्र लिया नाल कुरान सुना कुरान अल्लाह का कुरान फरमाता फलम बालागा मा उसाया आदा या बुनैया इन्नी आरा फिल मनाम बाप बेटा टुरे ने बाप ने उंगल फड़ी है पुत्र दी जनाबे हाजरा ने तैयार किया आख्या खलील ने अज मेरे यार है कि मैं ओदे घर चलिया दावत मां राजी हो गई मेरा पुत्र प्रौणा बन के पहली वारी प्यो नाल चलिया ते चाहे पुत्र नूं वी अबे दे यार कोल चलिया थोड़ा जिहा बाहर आ गए ते जनाबे पुत्र ने पुछया लाड नाल 14 साल दा 12 साल दा अब्बा तेरे यार दा घर किन्ना कु रह गया ते खलील नूं ख्याल आया मैं रस्सी भी लैके आया ते छुरी भी लैके आया ते ममूरे मिनल्ला भी हाँ ते मैनू पता मैं की करना है ते इहनूं पता कोई नहीं पुछदा तेरे यार दा घर किन्ना कु है ते पुत्र ते मेरा ही है ना मैं खनार के गल ते करा देना खनार लिया सामने ते बाप गया खलो ते बाप ने पूछया या बुनैया इन्नी आरा फिल मनाम अन्नी अस्बाहो का फनजर मादा तरा ए बच्चा कोई प्रौने प्राणे वाली गल कोई नहीं मैं ते लै चलिया तेनू अल्लाह आख्या सभा कर मैं तेनू सभा करने वास्ते लै चलिया सुनना सुनना उलामा मौजूद ने ना कोई मशवरा ते ना कोई तबीर ते ना कोई दूजी गल ते पुत्र ही उस वेले बोलिया उन्हें कह बाते फल मा तो अब्बा इंजे ही कर जिमे तेनू तेरे रब आख्या है फौरन जवाब दिता पुत्र खलील आख्या पुत्र मैं ममूरे मनल्ला
मैं तेरे को मशवरा नहीं करता पाया तेन करा कि ना करा। मैं तेरे को यह पूछा जो तेन सभा कर लगा तेरी गर्दन से छुरी रखा उदो की करेगा? रौला पाएगा, भजेगा, नसेगा, लत्ता छड़ा मारेगा, हाव करेगा? हाय हाय हाय। कुरान दे पुत्र ने जरा जवाब दिता सुनना जरा। पुत्र खलो गया सामने, उन्हें चौड़ी कर ली छाती ते मारिया हाथ छाती ते। पुत्र आंदा सताजे तो नहीं, सताजे तो नहीं, इंशा अल्लाह मिल साबिरी। दुरूद पाक पढ़िए बाबा दे बोला, दुरूद पढ़िए एक मर्तबा, बुलंद आवाज से दुरूद पढ़िए। मैं आपसे क्या कह रहा हूं, पुत्र ने जवाब दिता छाती पे हाथ मार के, उन्हें कि अब्बा तू अपना काम करी रह गए मेरी गल, मैं सबर की हद कर दिया। जवाब सुनिया ना पुत्र का, बाप हो गया खुश। उन्हें कहा पुत्रा हुण जान दा मजा आएगा। पुत्र गया लेट ते बाप कड़ी छुरी रखी दलो गर्दन दे उते ते लगा चलान पिछों आवाज आई बना दई ना हो आइया इब्राहिम, इब्राहिम रुक जा ए ना करी, इब्राहिम ठहर जा तेरी सिवा बड़ी अजीम है, वफा दई ना हो पैसे बहन अजीम ए सिवा तेरी अजीम है, ए तुसी दो वो तुसी दो ए बाप ते बेटा ते काम बड़ा ऊंचा है ते देखण वाला कोई नहीं, इब्राहिम ठहर जा, इब्राहिम रुक जा अज नहण दे फाका रख ला अलैया फिल्ला करीन ये लवागे जरूर मैं घर आखर ते लवागे ये सपना भी वेखेगा ते क़यामत तक इहदा नतीजा भी उच्चा निकलेगा। रोक लिया आप ही कर लिया ही आप ही डक लिया ही, पर मैं मेरी मर्जी है मैं जदों चाहवां प्रोग्राम बना लवां जदों चाहवां रोक ला जो चाहे बना ले जो चाहे रोक ले क्यों रोकया है? उन्हें आख्या तुसी दो प्यो पुत्र हो ते काम भी थोड़े दो ने ते मेरा इरादा बदल गया, मैं चाहना बंदा एक हो गए ते काम दो में करो। इरादा बदल गया रहन दे पुछ एक करबला कितों शुरू हुई है? अलामा इकबाल आंदे गरीबों सा हताओ रंगी है दास्ता आने हरम निहायत इसकी हुसैन अरिब तदा है इस्माइल। इकबाल आंदा ए करबला पढ़ने वाले हा ए करबला दी इब्तिदा वेखनी आ तेनू मना जाना पाएगा। इकबाल आंदा सिर इब्राहिम इस्माइल बूत ए यानी आ अजमान ना तफसील बूद आदा मना वाली गल एक राज है वो एक नक्शा है वो एक खवे का खाका है वो एक नक्शा है इस नक्शे से इमारत बड़ी वेखनी है ये दी तफसील वेखनी है ते फिर करबला विच हुसैन नू दलील ने अर्ज की थी वो दुम्बे शुम्बे वाली गल लंघ गई बड़ी लंबी गल है। खलील हैरान हो गया अल्लाह दा यार है, अल्लाह दा यार है, पूछया मालका मैं जानना पुत्र क्या लवांगा जरूर आखिर ते वो है कौन ही, वो कौन ही जिहदे कोल लैनी है ये मेरी तकमील करानी है। फरमाया औलाद तेरी ते नसल तेरी, औलाद तेरी ते नसल नसल तेरी, खून तेरा उस
میرے حبیب دا نواسا جیدے داتا بنن دیا دعاواں کر کے آئے۔ کلیلہ کیا بخا ملا موئن الدین قاسمیہ نے بیمائے روح دے جسم نال اللہ نے حسین دا سراپا خلیل دے سامنے کھڑا کیتا، سونا چہرہ تے چوڑی چھاتی تے حسین، پھر ایڈا گوبدورا دیکھ بے کے خلیل آدنے واہ حسین واہ حسین یو سو حسین بنے ہے سلام یو سو حسین خلیل وے کے اندر با حسین اے رب دے خلیلت کی تھی، یا اللہ میں جاننا اے پتر کیویں لٹائی دا چھری کیویں رکھی دی اے، اج تیری اے قربانی دی تکمیل اے حسین کرے گا، میں حیران ہو گیا اے کیویں دےوے گا اے کیویں دےوے گا اے کس طرح پوریاں کرے گا۔ جب آب آیا میرے پیارے خلیل لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اسی اونا ہی ازمانیا کوئی جننے یہ شخصیت ہے میرے امام کی، ذرا سوچ لو یہ میرے رب کا قاعدہ کلیہ قانون ہے، امتحان کلاس کلاس پڑھا کیسی جانا۔ جواب آیا میرے پیارے خلیل یونیورسٹی داخل ہونے والا وہ یونیورسٹی بھی آلا، وہ پروفیسر بھی آلا، وہ ملم بھی آلا، وہ نصاب بھی آلا، یہ جائے گا جڑی یونیورسٹی اور سارا دا قرآن پڑھے، قرآن پڑھے، بلند آواز سے اتنی اعلی یونیورسٹی، اتنے اعلی معلم پڑھانے والے، تو دیکھتا ہے یہ کون سی یونیورسٹی میں پڑھا ہے، اس کے معلم کیسے؟ حسین آنن فن نہیں گئے، حسین پاک کو تو پیدا ہوتے ہی تربیت کا آغاز ہو گیا۔ کیا کہا میں نے؟ حسین پیدا ہوئے تو حسین کی تربیت کا آغاز ہو گیا، یہاں سے آغاز ہوا۔ اب کدھر جاؤں؟ میں نے کہا یہ یونیورسٹی میں اس کا داخلہ ہو رہا ہے، ایڈی اونچی یونیورسٹی کوئی نہیں ہوا، ایڈا اونچا بیڑا، ایڈا اونچا بیڑا کوئی نہیں، ایڈی اچھی دیوار، ایڈیا سونی دیوار کوئی نہیں، جیڑے گلی دے بچوں جتھے زہرا دا ویڑ ہے تے بوئے، اس بوئے اگو تے جبریل ورگے اچھی نظر کر کے نہیں لگتے، سبحان اللہ نہیں آتے۔ خدا کے لیے ذرا مجھے سبحان اللہ کی داد دیتے رہیے، ایڈا اچھا ویڑا پھر کہنے لگا ہوں ہے کوئی نہیں، ہے کوئی نہیں، پوچھو کو کیسے آکو ہے ہی کوئی نہیں، آکو سارے کیویں ہوئے، میں کیا ذرا ویک حسین دی تربیت ویک، میرے کریم آقا، میرے کریم آقا کا تربیت شروع ہو گئی، جناب حسن پیدا ہوئے میرے کریم آقا نے بلایا، اپنی گود اندر رکھیا، اپنی گود اندر چمیا بھی، اذان بھی دیتی، گڑتی بھی دیتی، مگر ایک جملہ آخیا حضرت موجود نے، ایک جملہ آخیا میرے کریم آقا نے فرمایا جال حسن جال حسن جال حسن، حسن آ گیا تے بادل حسین حسین آدھے پیا، تو کہا حسن آ گیا حسین آ رہے ہیں، حسین آ رہے ہیں،
تے میرے حسین میرے کریمہ کا دن واسے چھ مہینے تو بعد ولادت ہوئی جنابی جنابی کو دندر جناب حسین رکھیا توجہ نال میرے کریمہ کنے حسین نو چومے ہمیں اے مٹھا بھی چومیا میرے کریمہ کنے اذان بھی پڑھی تے کھجور منگوائی تے زبان منہ وچ پائی تے چٹھی تے زبان تے رکھی کھجور اے کڈ کے گردی نہیں دتی حسین نو قریب کیتا منہ کھولیا اپنی زبان حسین دے منہ وچ پائی ابھی آپ کو ایک نقطہ سامنے آ جائے گا حسین نے بیعت کیوں نہیں کی ابھی آپ کے سامنے بہت سے نقطے بے پناہ لیکن یہ آپ کو جلدی سمجھ آ جائے گا کٹ کے نہیں کٹ کے نہیں مونچھ پائی نیڑے کیتا منہ تے زبان منہ وچ پائی کیوں وجہ میرے کریم آقا نے تربیت فرمائی اے حسین میں محمد اللہ دا رسول اللہ دا رسول تے میرے منہ وچ زبان ہے میرے رب دی تے میں اودو بولنا جدو رب بولدے حسین تیرے منہ وچ زبان ہے میں محمد دی تم ہی اودو بولی جدو میں محمد بولا تے اعلان میں کر دیاں گا حسین و منی فانا من الحسین قسم رب ذوالجلال دی او جدے منہ وچ زبان محمد عربی دی ہووے او فاس کا فاجرا اے نبی بیعت کیویں کر سکدا ہے سبحان اللہ پہلا دن تربیت ہو رہی تربیت ہو رہی ہے کہتے ہیں حسین گرے نے ایسے گرے انہیں گھوڑے کھجرا تے چڑھ کے شاہ سواری دے ٹانگ سکھے نے اور جنوں شاہ سواری دا ٹانگ رب دا حبیب اپنی کنڈ تے چاڑھ کے سکھا جنوں شاہ سواری تے ٹنگ سکھاوے رب دا حبیب او شاہ سوار اے سکھان والا میں ایک جملہ آکھیا پیچھے وا زہرا دا ویڑا ایڈا اچا ویڑا ہی کوئی نہیں اے جناب زہرا پاک نے اے تین روزیاں دی نظر منی گل مری معروف اے بڑی سنی جے اے تین روزیاں دی نظر منی منت منی تے جناب اے پہلا دن روزہ رکھیا پھر شام دا ویلا روزہ کھولن دا وقت آیا تے دروازہ کھڑکیا پوچھا حسین پتہ کر کون تو کون آن والے ہتے انا مسکین مسکین یار میں یہ گل سنی دینا اتنا ہو گیا نہیں گل سنی دینا میں نہیں تو رہتا وقت نہیں میں لے میں کوئی فائلہ کا ٹیٹ نہیں بھرتا میں کیا پہلا دن ہویا تے بوا جا کے کھڑ گیا تو آندا میں مسکین ہاں تے دوجا دن ہویا تو آندا جی میں یتیم ہاں اللہ اکبر تریجا دن ہویا تے جی میں کہتی ہاں اللہ اکبر تینے دن ہویا کی ہے حسین پاک ہی جاندے رہے تے تیسرا تھا کہ حسین پاک ہی جاندے رہے تیسرا دن ہویا پوچھیا میرے بیٹا کون ہے دروازے تے امی جی یتیم آئے ہیں فرمایا میں پترا ساریاں ہی چک تے ساریاں دیا عرض کیتی امی شریعت بھی آندی ہے اپنی ضرورت دا رکھو تے کچھ تے رکھ لو سارا پاک نے فرمایا نہ دے میرے بچیا تو نہیں جاندا میں جاننی ہاں مینوں تیرا کربلا دا او منظر بھی یاد مینوں دستا ہے پیا میں تیری کلاس لائی ہے میں کنا دن لائی تینوں تیار کرنی ہاں بھائی تے تینوں دسنا چاہنی ہاں تو تا رکھیا میں بھی کچھ نہیں تے کربلا وچ رکھی تم بھی کچھ نہ یہ کلاس ہے ایک ہی ہے بولنا ذرا مجھے جواب دینا ایک ہی ہے کلاس ہے ہو رہا ذرا ادھر
ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਜ਼ਹਰਾ ਪਾਕ ਦੇ ਵਿਹੜੇ ਤੇ ਆ ਵਿਹੜਾ ਤੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਆ ਬੂਹਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਤਵਜੋ, ਕੌਣ ਆ ਕੇ ਆਂਦਾ ਜੀ ਮੈਂ ਯਤੀਮ ਆ ਮਸਕੀਨ ਆ ਮੇਰੇ ਕਰੀਮ ਆਕਾ ਆਏ ਪੁੱਛਿਆ ਮੇਰੀ ਧੀ ਕਿਹੜੀਆਂ ਸਲਾਤਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਕੀਤੀ ਬਾਬਾ ਜਾਨ ਕੋਈ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਤਰੇ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਆਇਆ ਯਤੀਮ ਮਸਕੀਨ ਤੇ ਅਸੀਰ ਫਰਮਾਇਆ ਪਤਾ ਆਈ ਕੌਣ ਹੈ ਜੀ ਅੱਲਾਹ ਜਾਣੇ ਉਹਦਾ ਰਸੂਲ ਜਾਣੇ ਮੇਰੇ ਕਰੀਮ ਆਕਾ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੀ ਧੀ ਤੇਰੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਜਬਰੀਲ ਉੱਚੀ ਬੋਲਿਆ ਜੇ ਕੌਣ ਹੈ ਤੇਰੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਜਬਰੀਲ ਕੌਣ ਹੈ ਜਬਰੀਲ ਆਲੀਪੁਰ ਫਰਾਸ਼ ਦੇ ਚੌਕ ਅੰਦਰ ਇਸ ਸੜਕ ਤੇ ਬਹਿਣ ਵਾਲੇ ਹੋ ਮੈਂ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਜ਼ਰਾ ਦੱਸਿਆ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਜਬਰੀਲ ਮਸਕੀਨ ਉੱਚੀ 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 ਨਹੀਂ ਉੱਥੋਂ ਖਲੋਕ ਵੀ ਹੋਇਆ ਕਹਿੰਦੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਜੀ ਪੁੱਛਦੇ ਹੋ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਮਸਕੀਨ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਆਹ ਨਹੀਂ ਨਮਾਜ਼ ਨੇ ਨਹੀਂ ਰੱਬ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛਿਆ ਮਸਕੀਨ ਹੀ ਉਧਰੋਂ ਵੀ ਜਵਾਬ ਆਇਆ ਨਹੀਂ ਤੇ ਇਹ ਮਸਕੀਨ ਵਾਲਾ ਰੌਲਾ ਕਿਵੇਂ ਹੱਲ ਹੋਵੇ ਤਵੱਜੋ ਜਵਾਬ ਆਇਆ ਜਿਵੇਂ ਆਖਿਆ ਨਾ ਮੈਂ ਮਸਕੀਨ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛ ਕਿਉਂ ਆਖਿਆ ਉਹਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਮਿੰਨਤ ਆਲਮੇ ਸਫ਼ਰ ਅੰਦਰ ਪੁੱਛਿਆ ਸਿਆ ਸਰਕਾਰ ਇਹ ਆਂਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਮਸਕੀਨ ਆ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀ ਹੈ ਉਧਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ ਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ ਉਹਦਾ ਮਾਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ ਇਹ ਜਨਾਬ ਕੋਈ ਹੁਕਦਾ ਹੱਲ ਕਰੋ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਤਵੱਜੋ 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 ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਤੇ ਬਸ਼ਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਮਝੇ ਮੈਂ ਤੇ ਬਸ਼ਰ ਵੀ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮੇ ਅਗਰ ਯਾਹ ਵਾਹ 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 ਉਹ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਆ ਚੜਦੇ ਉਹ ਵਾਹ ਵਾਹ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਤੇ ਬਸ਼ਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਰ ਮੈਂ ਆ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਬਸ਼ਰ ਜਨਾਬੇ ਮਰਜਮ ਕੋਲ ਮੈਂ ਬਸ਼ਰ ਆ ਮੈਂ ਸਰਕਾਰ ਨਾਲ ਗੋਡੇ ਨਾਲ ਗੋਡੇ ਜੋੜ ਕੇ ਤੇ ਤੇਜਾ ਕਲਬੀ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਬਣ ਕੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਸੋਚਿਆ ਹੀ ਕਿਉਂ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਜਿੰਨੀ ਵਾਰੀ ਆਇਆ ਮੈਂ ਫੜ ਕੇ ਆ ਤੇ ਤੇਰੇ ਲਈ ਜਿੰਨੀ ਵਾਰੀ ਆਇਆ ਫੜ ਕੇ ਆ ਤੇ ਤੇਰੇ ਤੇਰੇ ਲਈ ਆਇਆ ਤੈਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣ ਆਇਆ ਇੱਥੇ ਵੀ ਮਸਕੀਨ ਮਸਕੀਨ ਬਣ ਕੇ ਆ ਹੈ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਬਣ ਕੇ ਆਇਆ ਤੇ ਤੇਰੇ ਲਈ ਆਇਆ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਣ ਆਇਆ ਉਹ ਜੇ ਤੂੰ ਮਸਕੀਨ ਨਹੀਂ ਵੀ ਤੇ ਸਾਰਾ ਦੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਬਣ ਕੇ ਆ ਜਾ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਅੱਗੇ ਆਖਿਆ ਏਡਾ ਉੱਚਾ ਬੂਹਾ ਕੋਈ ਨੀ ਜਾ ਜਾ ਕੇ ਲੜ ਕਰਕੇ ਆਉਂਦਾ ਫਿਰ ਉਹ ਵਖਾ ਮੈਨੂੰ ਖੁਦਾ ਦੀ ਖੁਦਾਈ ਵਿੱਚ ਉਹ ਬੂਹਾ ਜਿਹਦੇ ਬੂਹੇ ਕੇ ਜਬਰੀਲ ਖਲੋ ਕੇ ਆਖੇ ਫਿਰ ਆਖੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਤਾਈਦ ਹੋ ਜਾਏ ਕੋਈ ਬੂਹਾ ਵਖਾ ਜਿਹਦੇ ਬੂਹੇ ਕੇ ਖਲੋ ਕੇ ਜਬਰੀਲ ਆਖੇ ਜੀ ਮੈਂ ਮਸਕੀਨ ਆ ਪੰਜੀ ਮੈਂ ਮਸਕੀਨ ਆ ਏਡਾ ਉੱਚਾ ਬੇੜਾ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਕੁਰਾਨ ਸੁਣੇ ਜਿਹੜਾ ਕੁਰਾਨ ਮਾਂ ਕੋਲੋਂ ਸਿੱਖੇ ਤੇ ਬਾਪ ਕੋਲੋਂ ਤਫਸੀਰਾਂ ਸਿੱਖੇ ਤੇ ਜਾਵੇ ਨਾਨੇ ਦੀ ਗੋਦ ਅੰਦਰ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਉਤਰਦਾ ਵੇ ਕੇ ਸ਼ਬੀਰ ਤੇ ਲੂਨੋ ਇਹ ਵਿੱਚ ਸਾਇਮ ਕੁਰਾਨ ਇੰਜ ਰਚਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਉਹ ਸਿਰ ਨੇ ਦੇ ਚੜਿਆ ਹੋਇਆ ਦੀ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਰ ਤਪਸੀ ਸੌਖ ਹੈ ਸੌਖ ਤਬੀਅਤ ਆਦਰ ਹੈ ਆਖੋ ਤੇ ਗੱਲ ਕਰ ਟੋਰਾ ਤਰਬੀਅਤ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਹਬੀਬ ਕਰੇ ਇਹ ਰਵਾਇਤ ਮੈਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਹੈ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਈ ਪੱਕੀ ਪੀੜੀ ਰਵਾਇਤ ਆਈ ਹੈ ਰਵਾਇਤ ਇਹ ਆਈ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਮਾਂ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਕਿ ਰੱਬ ਦਾ ਪਿਆਰਾ ਹਬੀਬ ਖਲੋਤਾ ਮਸਜਿਦ ਨਬੀ ਦੇ ਬੂਹੇ ਅੱਗੇ ਤੇ ਇੱਥੇ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਬਾਲ ਚੁੱਕੇ ਹੈ ਤੇ ਇੱਕ ਲੱਤ ਇੱਧਰ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੇ ਦੂਜੀ ਇੱਧਰ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੇ ਲੱਤਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਜੱਫਾ ਤੇ ਬਾਲ ਜਿਹੜਾ ਉੱਤੇ ਬੈਠਾ ਹੈ ਉਹਨੇ ਤੇ ਨਾਨੇ ਦੀ ਪੱਗ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਹੱਥ ਕਲਾਵਾ ਤੇ ਨਾਨਾ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੋਵੇਂ ਖਲੋਤੇ ਨੇ ਤੇ ਵੇਖਣ ਵਾਲੀ ਜ਼ਾਤ ਹੈ ਖਲੀਫਾ ਦੋਮ
حضرت سیدنا عمر فاروق نے انہوں نے فیصلہ کر کے آخیا جی پتر نو پتر تو میرا ہی ہے پر میں تینوں نواز نہیں سکتا حسین تو بغیر اس واسطے کہ حسین زہرا دا جناب سیدنا عمر فاروق ویکھیا اپنے مدینے والی ہو مدینے دے لوکو ذرا مندر تے ویکھو ذرا ادھر تے ویکھو ویکھو سواری کتنی سونی دے میرے کریم آقا دی جدو کن وچ آواز پئی لوکو ویکھو اے سواری کتنی سونی تے میرے کریم آقا نے فرمایا عمر یہ بھی اعلان کر اتے سوار بھی بڑا رقبے دوشے سرور پیلا اکھو سلام رقبے دوشے سرور رقبے دوشے سرور پیلا اکھو سلام غور کر توجہ نال بال نہیں کھڑان آیا نہ کوئی بچے کھڑان آیا تینوں پتا کرنا پائے گا اج معاملہ کی ہے یہ کنیا پہ کیوں بٹھایا یہ جو منظر کیوں بنے ہیں تینوں نتیجہ پہ کھڑنا پائے گا میں کہا میرے کو پوچھ کسے محبت والے کو پوچھ میرے کریم آقا نے چکیا حسین نو تے انج کر کے نتانو ماریا جفا تے حسین پاک نے نانے دی پاگ نو پایا اتو ہاتھ تے فادہ کی پہ ہوں دے حسین انج کی تی نانا جے ایسے طرح کربلا دے اندر واڈا آسرا حسین دے قدمہ نو ریا تے تیری اسلام دی پاگ کربلا دے چٹی کر بھی نہیں دے اللہ اللہ پھر آئیے نام محرم دی اثر دا ویلا اثر دا ویلا پانی تین دن تو بند ہے پانی تین دن تو بند ہے ویلا اثر دا میرے آقا حسین نے جناب عباس نے فرمایا عباس ہائے عباس ذرا حالات کا جائزہ دے لئیے جانتے ہو حضرت عباس کا مرتبہ اور مقام یہ علمدار یہ جھنڈا حسین کا اٹھانے والا یہ علی کا لخت جگر لوکا کئی بار یہ چکے ہے کئی بار یہ آخیا ہے یہ عباس بڑے تعجب کی گل ہے تم بھی علی دا پتر ہے تے حسین بھی علی دا ہی پتر ہے وہ بھی تے اسے پیو دا پتر ہے جیڑے پیو دا تو پتر ہے یہ خاصا دساں جناب عباس دا تے مزہ آ جائے گا تے میرے ایک بار ڈٹ کے ذرا خراج پیش کر سبحان اللہ آکھیا دے نا جناب عباس نے جواب دیتا سونا ہے سونا ہے مینوں پڑکان والیا پر میں بے شک پتر میں علی دا ہی ہاں پر میری اما فاطمہ نہیں پتر میں علی دا ہی ہاں پر میری ماں دا نام فاطمہ زہرا زہرا نہیں ہے کبھی نہیں آکھے میں حسین دا پراما عباس نے جدو آکھے میں حسین دا غلام ہاں میرے آقا نے پرا کبھی نہیں آکھیا جدو آکھے آکھیا میں انہاں دا غلام ہاں میں حسین دا غلام ہاں ہاتھ پھڑیا لے کے گئے ویلا اثر دا اوتھے کھلوتے عمر ابن سعد ویکھیا کہ دوویں علی دے شیر کھلوتے نے فرات دے کنارے کول ایک بئی مانی چال چلی تے ایک سپاہی نو بلا کے آندا ہے وہ جاندا سی حضرت عباس دی طبیعت نو یہ کڈا جوشیلا ہے اون ایک چال چلی اونے آکھیا جا اے کھلوتا ہے حسین دے کول تے برداشت کر نہیں سکدا جا کے گستاخی نال بدتمیزی نال آکی خبردار حسین جے فرات تو پانی لے تیرے اینا جملہ آکھن دی دیر عباس برداشت نہیں کرنا اونے تلوار کڈنی ہے تینوں پے جانا ہے تے ڈری نہ سی مگروں رل پاگے تینوں کہ چال کی سی چال یہ سی کہ ایتھوں جنگ دا آغاز ہو جائے تے بنیاد پانی بن جائے جی ہویا
بندہ آیا بکواس کی تھی جناب عباس نے کٹی تلوار لہرائی میرے امام نے گٹ پھڑ لیا عباس میں کی کر لگا سزا دے لگا یہ بڑا بدیا تین شرم نہیں آئی علی دے لال نال انج گفتگو کری دیے میں سزا دے لگا میرے امام پر میں نہ عباس چشمے جاری کر دے میں نواسا وا جہاں ہاتھ کلا کرے پنج دریا جاری ہو جان میں نواسا میں حکم دیا فرات نو میرے خیمے اگو گزر دیا لیکن اے چلے انہوں میری عظمت کا پتا ہی نہیں کیا احمد ندیم قاسمی نے خوبصورت جملہ کہا حالات کے حالات کے قدموں میں کلندر نہیں گرتا حالات کے قدموں میں کلندر نہیں گرتا وہ ٹوٹے بھی ستارا تو زمین پر نہیں گرتا گرتے ہیں سمندر میں شوق سے دریا لیکن کسی دریا میں سمندر نہیں یا رسول اللہ فرمایا نا عباس میں جاننا انہوں نے چل حالات بگڑ دے گئے حالات بگڑ دے گئے دس محرم دی رات شام آج جڑی آن والی ہے رات پچھلی ہوئی تے میرے امام نے اپنے ساتھیوں نوں بلا کے آکھیا تین دن ہو گئے حالات کافی کشیدہ ہو گئے تے میں نہیں چاہتا میری وجہ نال تہانوں تکلیف ہووے میں بتی بجا دینا جن جانا چلا جائے شرمندگی نہ ہوئے واہ واہ انہاں کیا واہ حسین تیری عظمت تو صدقے جائیے کڈی استقامت ہے کڈی استقامت ہے کیوں نہ ہوئے جنوں رب چنیا ہوئے اے گولڑے دے تاجدار خواجہ نصیر الدین رحمت اللہ علیہ نے کیا خوب گل لکھی اللہ تعالیٰ انہاں دی قبر تے کروڑا رحمتاں نازل کرے میرے حسین نے جواب دیتا پورے قد سے پورے قد سے جو کھڑا ہوں تو یہ ہے تیرا کرم مجھ کو جھکنے نہیں دیتا یہ سہارا تیرا اے مجھ کو جھکنے نہیں دیتا یہ سہارا تیرا مصیبت دے رات کربلا اپنی اکھاں دے سامنے ویکھی چشمدید گواہ کربلا دا میں صدقے جانا عمر اجے 14 سال دی میرے ایمان دے لکھتے جگر جناب امام زین العابدین آپ گلاب کے لکھتے جگر پوچھیا اے بابا امام محمد باقر نے عرض کیتی بابا مینو اج تک رے بات سمجھ نہیں آئی میں تھوڑے کولو کھانا لے کے آؤں گا تے تسی تد وی روندے میں تھوڑے کولو پانی لے کے آواں تے بابا تسی پھر وی روندے جے کوئی جوان ویکھو تے جوان ویکھ ویکھ کے روندے ہو جے کوئی بی بی چھوٹا بچہ لے کے آ جائے تے چھوٹا بچہ بھی ویکھ کے روندے ہو جے کوئی بچی آ جائے تے او بچی نوں ویکھ کے نالے روندے ہو نالے دلا اے بابا مینوں سمجھ نہیں آئی میرے امام نے جواب دیتا تو
ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਾਕਿਆ ਤੇ ਕਰਬਲਾ ਮਨ ਦੀ ਦਇਆ ਏ ਬੱਚਿਆ ਤੂੰ ਕਰਬਲਾ ਨਹੀਂ ਵੇਖੀ ਤੇ ਮੈਂ ਕਰਬਲਾ ਵੇਖੀਏ ਮੈਂ ਉਹ ਮੰਜ਼ਰ ਵੇਖੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਮੰਜ਼ਰ ਭੁੱਲਦਾ ਨਹੀਂ ਜਦੋਂ ਮੇਰੀ ਪੁੱਪੋ ਦੇ ਦੋਵੇਂ ਲਖਤੇ ਜਿਗਰ ਹੁਣ ਮੁਹੰਮਦ ਗਏ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਡਿੱਗਦੀਆਂ ਮੈਂ ਵੇਖੀਆਂ ਮੈਂ ਕਾਸਮ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਮੈਂ ਕਾਸਮ ਦੇ ਸਿਹਰੇ ਇਹ ਲੁੱਟਦੇ ਵੇਖੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵੀਰ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦਾ ਲਾਸ਼ਾ ਉੱਥੇ ਘੋੜੇ ਦੌੜਦੇ ਵੇਖੇ ਇਹ ਘੋੜੇ ਦੌੜਦੇ ਵੇਖੇ ਮੈਂ ਕਿੰਨਾ ਚੁਗਲਿਆਂ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਰਬਲਾ ਤੇ ਮੰਜ਼ਰ ਰੱਖਾ ਆਖਰ ਤੇ ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਖਰ ਤੇ ਸੀਨੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਗੋਸ਼ਤ ਦਾ ਲੋਥੜਾ ਰੱਖ ਦਿਓ ਇਹ ਪਤਾ ਕਰੋ ਕਿੱਡਾ ਕਿੱਡਾ ਮਜ਼ਲੂਮ ਵੀਰ ਹੈ ਉਹ ਜਿਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵੀਰ ਡਿੱਗਾ ਹੋਵੇ ਇਹ ਜਿਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹਦੇ ਵੀਰ ਕੁਸਦੇ ਹੋਣ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਭੁੱਲ ਜਾਵਾਂ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਉਹ ਵਾਕਿਆ ਭੁੱਲ ਜਾ ਇਹ ਜਦੋਂ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਗਿਰਿਆ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਅਜੇ ਤੱਕ ਉਹ ਮੰਜ਼ਰ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਦੋਂ ਮੇਰੀ ਪੁੱਪੋ ਨੇ ਉਹ 6 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦਾ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਮੇਰੇ ਬਾਪ ਦੀ ਗੋਦ ਵਿੱਚ ਦਿੱਤਾ ਇਹ ਫਰਮਾਇਆ ਵੇ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਇਹ ਤੇ ਕਿਸੇ ਪੈਤ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਇਹ ਤੇ ਕਿਸੇ ਗੱਲ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਇਹ 3 ਦਿਨਾਂ ਦਾ ਪਿਆਸਾ ਹੈ ਲੈ ਜਾ ਮਤੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਹਯਾ ਆ ਜਾ ਮੇਰੇ 6 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੇ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਦੇ ਦੇ ਫਰਮਾਇਆ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਤੇਰੀ ਮਮਤਾ ਤੋਂ ਮਜਬੂਰ ਆ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਦੀ ਨਾ ਜਾਂਦਾ ਚੁੱਕਿਆ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਨੇ 6 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੇ ਲੱਤੇ ਜਿਗਰ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ਕੀਆ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਗਏ ਬੁਲੰਦ ਕੀਤਾ ਫਰਮਾਇਆ ਜ਼ਾਲਮੋ ਵੇਖੋ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਬੀ ਦਾ ਨਵਾਸਾ ਇਹ ਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਮਾਸੂਮ ਪਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਹਯਾ ਨਹੀਂ ਆਈ ਉਧਰੋਂ ਤੀਰ ਆਇਆ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਦੇ ਬਲੀ ਆਇਆ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਨੇ ਬੁਲੰਦ ਕੀਤਾ ਆਇਓ ਤੀਰ ਲੱਗਾ ਅਸਗਰ ਦੇ ਹਲਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਦੇ ਬਾਜ਼ੂ ਛਿੱਦ ਗਏ ਉਹ ਖੂਨ ਦੇ ਫਵਾਰੇ ਛੁੱਟ ਗਏ ਸਕੀਨਾ ਵੇਂਦੀ ਸੀ ਪਈ ਇਹ ਖੈਮੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਨੇ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾਇਆ ਕੁੱਟਿਆ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਤੇ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਦਾ ਖੂਨ ਇਹ ਵਗਦਾ ਪਿਆ ਵਾਪਸ ਆਏ ਸਕੀਨਾ ਦੌੜ ਕੇ ਆਈ ਤੇ ਬਾਬਾ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਖਾਮੋਸ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹ ਹੁਣ ਰੋਂਦਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸਿਸਕੀਆਂ ਨਹੀਂ ਭਰਦਾ ਇਹਨੇ ਪਾਣੀ ਪੀ ਲਿਆ ਵੇਗਾ ਫਰਮਾਇਆ ਨਹੀਂ ਸਕੀਨਾ ਦੌੜੀ ਲਿਪਟੀ ਇਹ ਬਾਪ ਕੋਲੇ ਅਸਗਰ ਨੂੰ ਚੁੱਕਿਆ ਤੇ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਇਆ ਨੀ ਮੇਰੀ ਧੀ ਨੀ ਵੇਖੀ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਟੁਰੀ ਨੀ ਠੁੱਡਾ ਨਾ ਲੱਗ ਜਾਈ ਕਿਤੇ ਵੀਰ ਨੂੰ ਡੇਗ ਨਾ ਦੇਵੀ ਫਰਮਾਇਆ ਮੰਜ਼ਰ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਅੱਖੀ ਵੇਖੇ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਮੰਜ਼ਰ ਸਾਹਮਣੇ ਜਦੋਂ ਤਨੇ ਤਨਹਾ ਮੇਰਾ ਬਾਪ ਇਹ ਕਰਬਲਾ ਵਿੱਚ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਦੀ ਕਬਰ ਕੱਢਦਾ ਸੀ ਪਿਆ ਹੋਇਆ ਆਖਰਕਾਰ ਹੁਸੈਨ ਅਸਗਰ ਨੂੰ ਇਹ ਲਾਸੀ ਨੇ ਇਹ ਨਾਲ ਕੁੱਟਿਆ ਰੋ ਕੇ ਆਂਦੇ ਨੇ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਸ਼ਿਕਵਾ ਕਰੀ ਨਾ ਮੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਅਸਗਰ ਇਹ ਪਾਣੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਅਸਾਂ ਪਿਲਾਇਆ ਇਹ ਦਾਦੀ ਕੋਲ ਨਾ ਦੱਸੀ ਜਾ ਕੇ ਇੱਥੇ ਜੋ ਜੋ ਹਾਲ ਵੀ ਆਇਆ ਫਰਮਾਇਆ ਕਰਬਲਾ ਮੈਂ ਵੇਖੀਏ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਦਾ ਲਾਸ਼ਾ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦਾ ਲਾਸ਼ਾ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹਦੀ ਮੰਜ਼ਰ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਜਦੋਂ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਵੇਲਾ ਤੇ ਕੋਈ ਉਸ ਵਕਤ ਫਜ਼ਾਨੇ ਹਾਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮੇਰੀ ਪੁੱਪੋ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਚੱਲ ਵੇ ਅਲੀ ਚੱਲ ਵੇ ਜ਼ੈਨੁਲ ਆਬਦੀਨ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਗਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵੀਰ ਨੂੰ ਵੇਖ ਨਹੀਂ ਸਕੀ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਅੰਦਰ ਜਦੋਂ ਪੁੱਪੋ ਦੇ ਕੋਲ ਗਿਆ ਤੇ ਪੁੱਛ ਦਾਤਾ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲੋਂ ਆਪਣੇ ਆਪਣੀ ਕਸ਼ਫਲ ਮਾਜੂਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲਿਖਿਆ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਮੇਰੇ ਮਜ਼ਲੂਮ ਇਮਾਮ ਨੇ ਉਹ ਬਾਪ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਮਦੀਨੇ ਵੱਲ ਮੂੰਹ ਕਰ ਲਿਆ ਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਕੇ ਆਂਦੇ ਨੇ ਇਨਲ ਤਯਾਰਾ ਹਸਬਾ ਯੌਮ ਅਲ ਅਰਦ ਅਲ ਹਰਮ ਬੱਲਗ ਸਲਾਮੀ ਰਾਜ਼ਤਲ ਬੱਲਗ ਸਲਾਮੀ ਜੇ ਅਜੇ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕਲੇਜੇ ਨਾ ਫਟਣ ਤੇ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ ਓਏ ਮਜ਼ਲੂਮ ਏ ਕਰਬਲਾ ਓਏ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਓਏ ਕੱਲਾ ਕੱਲਾ ਓਏ 14 ਸਾਲ ਦਾ ਓਏ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਵੇਲਾ ਇਹ ਕੋਈ ਪੁੱਛਣ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮਦੀਨੇ ਵੱਲ ਮੂੰਹ ਕੀਤਾ ਸੂ ਅਦਰੀ ਨਲਤਾ ਯਾਰਾ ਹਸਬਾ ਯੌਮਨ ਇਲਾਰਦ ਅਲ ਹਰਮ ਨੀ ਹਵਾਏ ਨੀ ਮਦੀਨੇ ਜਾਈ ਬੱਲਗ ਸਲਾਮੀ ਰਾਉਦਤਲ ਤੇ ਨਬੀ ਅਲ ਮੁਹਤਰਮ ਨੀ ਮੇਰੇ ਨਾਨੇ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ ਨੀ ਆਵਾਏ ਨੀ ਜਾਈ ਮਦੀਨੇ ਨੀ ਮੇਰੇ ਨਾਨੇ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ ਦੇਈ ਆਖੀ ਯਾ
رحمت للعالمین اے نانا اے جلدی جلدی آیا جے اے آ کے زین العابدین نو سنبھالیا جے اے زین العابدین نو ویکھیا جے تہاڈا نواسا کلا رہ گیا اے تنہا رہ گیا اوے جدو علی دا پوترا حسین دا لخبے دیگر اوے کربلا دے اندر دعائیاں دیندا سی پیا تے آ کے پنجابی کولوں پوچھ اے سارا دی جائی سجدہ زینب سلام اللہ علیہا اے ڈگی ویر دی لاش دے اتے تے ایک دعائی دتی باز مار کے آدیاں نے اجڑ جان جدو دیاں لوکاں دیاں تے ٹر جاندیاں نے او پیکے اجڑی تھی اوے اجڑی تھی زہرا دی وچ کربل وج دے نہ سورے نہ پیکے فرما میرے بیٹا تو مجھ سے سوال کرتا ہے کہ بابا میں نے آپ کو کبھی مسکراتے نہیں دیکھا کیوں نہ دیدی واقعات کربلا من دیدم وہ کربلا کے واقعات جو میں نے دیکھے ہیں جو کربلا سے شام تک جو میں نے سفر کیا ہے جو میں نے ظلم دیکھے ہیں پھر آپ کا کیا خیال ہے آخری گل کر کے میں اجازت چاہوں میں نے جو وہاں بات آ کے روکی ہے یہاں اگر میں اہل سنت کی ترجمانی کرتے ہوئے نہ گزرو اپنا مسلک واضح نہ کرو تو پھر یہ بات بنے گی نہیں علی دا پوتا میرے نبی دا نواسا حسین دا لخت جگر کشف الماجوم میں کیا کہا نی ہوائے نی مدینے والا جائیں کیا کہ یا رحمت للعالمین کیا واضح ہوا کہ یہ دور سے صدائیں دینا اور میرے کریم نبی کی بارگاہ میں استغاثہ پیش کرنا یہی مسلک اہل بیت یہی مسلک ہے آپ کا کیا خیال ہے اگر جامی جیسے عشق و محبت والے صدائیں دیں اگر امام بصیری جیسے صدائیں دیں تو اللہ کا رسول آ جائے تو نواسا آواز دے تو رسول نہ آئے ایسا نہیں ہو سکتا پھر جناب سیدہ زینب نے دیکھیا مدینے دے طرف ایک سواری آ رہی ہے کیوے کے ایک طرف مدینے ہو سوار سو نظری آیا انہیں قدم کھوڑے دے اوتھے روکے جتے پہرا زینب لایا آواز مار کے سیدہ زینب فرمایا وے آن والی آیا اگے نہ آیا می اگے تینا دلا دے پیاسے نہیں اگے شہیدہ دے لاشے نہیں آن والا رکیا نہیں تی آواز نبی نے اگوں ای آواز یا لایا میں تد غریب دا نانا بچڑی تیرے پہرے بے کھڑی آیا ڈگ پئی وچ قدماں دے سجدہ انہیں موتی فرمایا تسی او تو کیوں نہ آئے نانا جدو میں باغ دا باغ لٹایا وہ کربلا میں سب دیکھنے والے وہ کربلا میں حوصلہ دینے والے کسی نے کہا پھر ایسی شاتے کیوں ہو گئی پھر ایسا کیوں ہو گیا میں کیا اس لیے کہ چنا میرے خالق نے تھا امتحان حسین کا اور وسعت بھی اسی نے عطا کی تھی جیدہ پتر اچھے نمبرہ وچ پیپر دیندہ ہوئے کہ کوئی باپ نہیں جا کے روکے دا پتر ہے بڑا مشکل ہی وہ کہتا ہے کہ تُو نے ایسے پیپر دیئے تیرے امتحان کو کائنات یاد رکھے حسین نے ایسا امتحان دیا ایسا صبر دکھایا ایسا سجدہ کیا اسلام کے دامن میں بس دو ہی تو چیزیں ہیں ایک ضرب ید اللہ ایک سجدہ شبیر حسین کو سجدے میں جاتے تو سب نے دیکھا مگر اٹھتے ہوئے اسی نے نہیں دیکھا پھر ماننا پڑے گا حسین آج بھی سجدے میں اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے اللہ تعالیٰ حضرت صاحب اور جتنے مومنین جتنے حضرات ہیں اللہ تعالیٰ ان کا آنا قبول فرمائے ابھی جیسا آپ کا پروگرام ہے میں حضرت کا اور علماء کا اور دوست احباب کا انتہائی تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے مجھے یہ اتنا عظیم اجتماع آپ کو زیارت کا مجھے موقع ملا میں منتظمین حضرت صاحب اور دیگر حضرات ان کے ہاں یہ متمنی ہوں کہ صرف آپ میرے لیے دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ ہر آنے والے کی مشکل کو آسان فرمائیں